बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। नवाज सरकार ने जो छुट्टियां की थी, लाहौर हाई कोर्ट ने कैसे पंजाब सरकार की छुट्टियों का जो मंसूबा था उसको आप मुस्तरद कर दिया या उसको मानने से और उस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आलिया नीलम की जानिब से जो फैसला सामने आया वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और साथ हम बात करेंगे कि एक अहम केस था, लाखों जो मुलाजमीन हैं उनसे मुतल्लिक ये मुकदमा था, और आइनी बेंच, जिस आइनी बेंच को बनवाने के लिए बिलावल जरदारी कहते थे मैं हर सूरत ये काम होना चाहिए, और बिलावल जरदारी ने पूरी कोशिश की, पूरा जोर लगा दिया। बिलावल जरदारी की जानिब से ये कहा गया कि हर सूरत आइनी अदालतें बननी चाहिए या आइनी बेंच बनने चाहिए। आइनी अदालत बनवाई, वो आपने देखा, और फिर आइनी बेंच जो सिंध हाई कोर्ट में बनवाए थे उस पर लाखों लोगों की दरखास्तें बगैर कार्रवाई के जब आइनी बेंच सिंध हाई कोर्ट ने खारिज की, तो जो वकील था ना, लाखों, ये बेसिकली जो मजदूरों से मुतल्लिक कानून है उसकी कुछ शिक्कों को, जिससे मजदूरों को उनके जायज़ हक से महरूम किया गया था, वो शिक्कों को चैलेंज किया था। आइनी बेंच ने जब वो दरखास्त मुस्तरद की तो वो एक सीनियर वकील है, वो सीनियर वकील कमरे अदालत के बाहर फूट फूट के रो पड़ा कि मैं क्या जवाब दूंगा लाखों का वर्कर्स और जो मजदूर हैं उनको, कि जो आपको ईद पे कोई खुशी मिल सकती थी, आपको आपके हिस्सा मिल सकता था, जायज़ हिस्सा मिल सकता था, जो सिंध सरकार ने नाजायज़ तरमीम करके आपका हिस्सा आपसे ले लिया था, मैं अब क्या जवाब दूंगा उनको, कि वो पूरी तफसील मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और बल्कि हम शुरू वहीं से करते हैं। बाकी केसेस, जुडिशल इंक्वायरी, एक जज पर मुश्तमिल एक अहम जो मामला था, एक बड़ा सानिया था, उस पर जुडिशल इंक्वायरी बनाने का फैसला हो गया है। जज तैनात हो गए हैं, TORs बन गए हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पाकिस्तान भर में लाखों जो मजदूर हैं, ये बेसिकली 10 लाख मजदूरों के 4,80,000 ख़ानदान मुतासर होंगे इस फैसले से। ये वकील की जानिब से तफसीलात दी गई। जो एडवोकेट हैं तारिक मंसूर, कराची से सिंध हाई कोर्ट के वकील हैं एडवोकेट तारिक मंसूर, उन्होंने कहा कि 10 लाख मजदूरों के 4,80,000 ख़ानदान मुतासर होंगे ईद के मौका पर आइनी बेंच के इस मुकदमे को खारिज करने की वजह से। वो कहते हैं वो ख़ानदान जो 10 साल से अपने बुनियादी हकूक़ से महरूम है, मैं उनको क्या जवाब दूंगा। एडवोकेट तारिक मंसूर की आइनी दरखास्त मंगल वाले दिन आइनी बेंच ने मुस्तरद की, जिसके बाद वो दिल बर्दाश्त होकर रो पड़े। उनकी वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो गई। उन्होंने अपनी आइनी दरखास्त में सिंध के लेबर कवानीन की बाज़ शिक्कों को चैलेंज किया हुआ था। वकील का कहना है कि इन शिक्कों की वजह से सूबे भर में 8 लाख से ज़ायद कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स अमलन गैर कानूनी हैसियत अख्तियार कर चुके हैं। यह मुकदमा सिंध फैक्ट्रीज एक्ट 2014 और सिंध शॉप्स एंड कमर्शियल इस्टेब्लिशमेंट्स कानून में वर्कर की तारीफ तब्दील किए जाने के खिलाफ दायर किया गया था। नई तारीफ के तहत कॉन्ट्रैक्टर, सब कॉन्ट्रैक्टर, मिडल मैन या आउटसोर्सिंग कंपनी के जरिए मुलाजमत को महदूद या ममनू करार दिया गया। हालांकि सूबे में यही निज़ाम वसी पैमाने पर राइज है। दरखास्त गुजार के मुताबिक इन तरमीम के नतीजे में लाखों मजदूर अगरचे काम कर रहे हैं, लेकिन कानूनी तौर पर उन्हें वर्कर तस्लीम नहीं किया जा रहा, वो वर्कर की डेफिनेशन में नहीं आते, जिसकी वजह से उन्हें कम अज कम उजरत, सोशल सिक्योरिटी, पेंशन, वेलफेयर फंड और दीगर कानूनी मराहत नहीं मिलती। क्योंकि सिंध फैक्ट्रीज एक्ट 2014 में और जो सिंध शॉप्स एंड कमर्शियल इस्टेब्लिशमेंट कानून है उसमें वर्कर की तारीफ बदल गई। वो जो काला कानून सिंध सरकार की जानिब से लाया गया था उसको चैलेंज किया था, जिसकी वजह से लाखों मजदूर हैं जिनको, जो कॉन्ट्रैक्टर हैं, सब कॉन्ट्रैक्टर हैं, मिडल मैन या आउटसोर्सिंग कंपनी के जरिए मुलाजमत को महदूद या ममनू करार दिया गया। लेकिन अब असल बात यह है कि लाखों मजदूर अगरचे वो काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें कम अज कम जो उजरत का एक है कि कम अज कम मजदूर की इतनी उजरत होगी, वो उस जुमरे में भी नहीं आते, उस डेफिनेशन में भी नहीं आते, क्योंकि वर्कर की डेफिनेशन तब्दील कर दी सिंध सरकार ने। वो सोशल सिक्योरिटी पेंशन में नहीं आते, वो वेलफेयर फंड में नहीं आते, और दीगर कानूनी मराहत भी इनको नहीं मिलती। वो लाखों मजदूर, इस दरखास्त में मौका अख्तियार किया गया था कि ये जो शिक्के सिंध सरकार लेके आई है, ये आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 8, 9, 10 ए और आर्टिकल 14 और आर्टिकल 25 की खिलाफ वर्जी है, और पाकिस्तान की जानिब से तौसीक शुदा LO जो ILO कन्वेंशन हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के मुआहदों से भी मुतसादिम है। वकील के मुताबिक इस मसले से बराह रास्त 8 लाख से ज्यादा मजदूर और बिलवास्ता तकरीबन 40 लाख अफराद खाना मुतासर हो रहे हैं। कराची में एडवोकेट तारिक मंसूर ने मफाद आमा में यह दरखास्त 2017 में दायर की थी। 10 साल इंतजार किया और मुख्तलिफ औकात में कई बेंचों ने समाअत की। बाज़ जजेस के तबादले और तरक्की के बायस
کیس بار بار التوا کا شکار ہوا، لیکن وہ کیس قابل سماعت قرار دیا جا چکا تھا۔ 2023 میں وکیل نے کیس کو دوبارہ فوری سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست دی۔ ان کا کہنا ہے کہ حال ہی میں کیس کو حتمی دلائل کے لیے مقرر کیا گیا۔ ایڈوکیٹ طارق منصور کے مطابق جیسے انہوں نے دلائل کا آغاز کیا تو عدالت نے زبانی سماعت سے انکار کرتے ہوئے تحریری دلائل جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ جب انہوں نے موقف اختیار کیا کہ آئین کہتا ہے کہ مجھے سنا جائے، آئین کہتا ہے مجھے فیئر ٹرائل دیا جائے، تو میرے بحث کیوں نہیں سنی جا رہی؟ مجھے یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ اب زبانی بحث نہ کریں، اب تحریری جمع کروا دیں؟ آئین کہتا ہے تو انہیں سنے جانے کا حق حاصل ہے۔ تو بینچ نے ان سے دریافت کیا کہ وہ 8 لاکھ لوگ کہاں ہیں جن کا وہ حوالہ دے رہے ہیں؟ بینچ کہہ رہا ہے، آئینی بینچ وہ بلاول سرکار نے جو بنوائے، وہ کہہ رہا ہے کہ 8 لاکھ کدھر ہیں؟ آپ کے ساتھ تو بندی کوئی نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا بھی اب 8 لاکھ میں نے یہاں بلوانے تھے، وہ غریب لوگ ہیں، مزدور لوگ ہیں، ان کے پاس اتنے پیسے ہوتے وہ عدالتوں میں خود نہ آتے۔ مفاد عامہ کی درخواست ہے، اور اس درخواست کو میں اس لیے دائر کر رہا ہوں کہ یہ مزدوروں کو ان کا حق مل سکے، اور وہ کوئی بھی دائر کر سکتا ہے۔ عدالت نے آگے سے سوال پوچھا کدھر ہیں وہ 8 لاکھ مزدور؟ طارق منصور کا کہنا ہے کہ انہوں نے عدالت میں کھلے عام کہا کہ اگر آپ ہمیں نہیں سنتے تو ہم اس معاملے پر اقوام متحدہ کے مندوب ILO اسلام آباد اور اقوام متحدہ کی کونسل کو خط لکھنے کا حق ہے، جس میں کہا جائے گا کہ عدالت ILO کنونشنز اور اقوام متحدہ کے کنونشنز کی تعریف نہیں کر رہی جس کی پاکستان نے توثیق کی ہوئی ہے۔ وکیل کے مطابق عدالت نے جواب دیا آگے بڑھو، جس سے چاہو شکایت کرو اور جو چاہو خط لکھو۔ مزید اصرار پر عدالت نے پولیس اہلکاروں کو بلانے کا حکم دے دیا۔ وکیل کو گرفتار کروانے کے لیے پولیس اہلکاروں کو بلانے کا کہہ دیا کہ اس کو باہر نکالیں۔ یہ BBC نے رپورٹ کی ہے، یہ جو پوری تفصیل میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں یہ BBC نے بھی رپورٹ کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس کمپنیوں کی فہرست ہے جس میں 8 لاکھ کارکنان کام کرتے ہیں، لیکن عدالت نے ہمیں یہ ظاہر کرنے کی اجازت تک نہ دی، ہمیں روکا گیا۔ مطلب یہ کہ ہمیں منصفانہ ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا کیونکہ سب کچھ بے نقاب ہو جاتا، اور بڑا جو مافیا ہے، اشرافیہ ہے، فیکٹریوں کے مالک ہیں، حکومتیں ہیں، ان کے تخت ہل جاتے جب ان کو 10 لاکھ مزدوروں کو ان کا حق دینا پڑتا۔ تو اس وجہ سے کوئی سننے کو تیار نہیں تھا۔ انہوں نے کہا جی کہ انہیں حکومت کی طرف سے کافی دباؤ کا سامنا کرنا پڑا، حتیٰ کہ مقدمہ واپس لینے کا بھی مشورہ دیا گیا، لیکن انہوں نے واضح کیا کہ وہ کوئی دباؤ نہیں لیں گے اور اپنی زندگی کے آخری دم تک لڑیں گے۔ ان کے تاخیری حربے استعمال کیے گئے اور بورڈ سے کیس خارج کر دیا گیا۔ فہرست کو حتمی شکل نہیں دی جا رہی تھی، کیس کو ایک جج سے دوسرے جج کو منتقل کیا گیا۔ انہیں معلوم تھا استغاثہ نہ ہونے کی وجہ سے تکنیکی بنیادوں پر اسے خارج کیا جا سکتا، اس لیے وہ ہر سماعت پر حاضر ہوتے تھے۔ انہوں نے بتایا وہ 10 سال سے یہ کیس اپنی جیب سے کیس لڑ رہے ہیں۔ انہیں اپنی تذلیل کا دکھ نہیں بلکہ اس بات کا دکھ ہے کہ لاکھوں مزدوروں کو پھر سے خاموش رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ بیشتر متاثرہ مزدور ماہانہ تقریباً 25,000 روپے کماتے ہیں اور عدالتوں تک رسائی کے ان کے پاس اخراجات نہیں ہیں۔ ایڈوکیٹ طارق منصور انسانی حقوق کمیشن اور ایمنسٹی انٹرنیشنل سے وابستہ ہیں۔ ان کا کہنا ہے وہ اس فیصلے کے خلاف اسلام آباد میں آئینی عدالت سے رجوع کریں گے اور ILO اور اقوام متحدہ کے اداروں کو شکایت ارسال کریں گے۔ آگے عدالت نے کہا آپ نے جس کو لگانی ہے شکایت آپ لگائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہیں پہ پنجاب سرکار کی جانب سے تو یہ فیصلہ کیا گیا تھا، اور پنجاب سرکار نے یہ کہا تھا کہ جی پورے صوبے میں آپ چھٹیاں انجوائے کریں، 5، 6، 7، 8 یہ 4 لانگ ویکینڈ دیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ نے چیف جسٹس عالیہ نیلم نے پنجاب حکومت کے اس نوٹیفیکیشن کو مسترد کرتے ہوئے پنجاب کی عدالتوں کو پورے پنجاب میں ہائی کورٹ سمیت تمام ضلعی عدلیہ کو چھٹیوں کا کوئی تجویز نہیں ہے، چھٹیاں مسترد کر دی ہیں۔ اور عالیہ نیلم نے کہا ہے کہ پنجاب کے لوگ کیا 4 دن اگر کسی کا کوئی مسئلہ ہوگا تو وہ انصاف لینے جائیں گے تو بسنت کی وجہ سے بند ہو جائیں گا نظام؟ نہیں، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں کہ کیا کوئی انصاف لینے آئے اور کہا جائے جی کہ 4 دن چھٹیاں جی انجوائے کریں، بسنت ہے، بھائی جن کے ریمانڈ ہے، جن کی ضمانتیں ہیں، جن کے باقی مقدمات ہیں، جنہوں نے سٹے لینے ہیں، یہ بند ہو سکتے ہیں؟ یہی وجہ تھی کہ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے اس تجویز کے ساتھ اتفاق نہیں کیا، اور انہوں نے پورے پنجاب میں تمام عدالتوں میں جو ہے وہ چھٹیوں کا جو کوئی نوٹیفیکیشن نہیں کیا، بلکہ تمام ضلعی عدلیہ اور لاہور ہائی کورٹ اپنی ورکنگ جاری رکھیں گی۔ لاہور ہائی کورٹ اور پنجاب کی عدالتوں میں بسنت کے باعث عدالتی تعطیلات نہیں ہوں گی۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب کی عدالتوں میں 6 اور 7 فروری کو معمول کے مطابق کیسز کی سماعت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا۔ پنجاب حکومت کے نوٹیفیکیشن کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں انتظامیہ نے بھی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو چھٹی کا کہا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کیوں، جب آپ صرف لاہور میں منا رہے ہیں تو پورے پنجاب میں کیوں چھٹی کر رہے ہیں، باقی لوگوں کا کیا قصور ہے؟ عدالت نے عالیہ نیلم صاحبہ نے کہا کہ 2 روز عدالتیں کھلی رہیں گی اور جو سائلین ہیں وہ اپنے مقدمات کے لیے عدالتوں میں پیش ہوں گے اور ججز بھی اپنے جو ہے وہ ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے موجود ہوں گے۔ تو پنجاب حکومت کا نوٹیفیکیشن لاہور ہائی کورٹ نے نہیں مانا، اور باقی پرائیویٹ تو جتنے بھی ہیں وہ تو ویسے ہی چھٹی نہیں ہوگی، لیکن لاہور ہائی کورٹ چونکہ سب سے بڑا جو سٹیک ہولڈر ہے وہ وکلا ہے، وہ عدالتیں ہیں، وہ سائلین ہیں،
وہ نہیں بند. جیسے سکول ہے اسی طرح عدالتیں ہیں, تو عدالتیں نہیں بند ہوں گی. اور چیف جسٹس علی نیلم نے عدالتیں کھلی رکھنے کا, دونوں دن عدالتیں کھلی رکھنے کا فیصلہ کیا ہے اور نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے.